جو ہے وہ بومبے وزیر خارجہ امریکہ جو ہے وہ یونان میں آئے ہیں, جس کی وجہ سے یونان میں ہزاروں لوگ اس بات کا احتجاج کر رہے ہیں کہ بومبے کو یونان سے باہر نکالا جائے, کیونکہ بومبے جو وزیر خارجہ امریکہ ہے وہ یہاں شامنی کیمپ بنانے آئے ہیں. اور کل کا آپ کو پتا ہے کہ کل کے جو یونانی وزیر اعظم ہیں وہ یہ اسمبلی میں بیان کر رہے تھے کہ فارنرز کو جتنی جلدی ہو سکتا ہے ہم نے یہاں سے یونان سے نکالنا ہے, اور حتیٰ کہ امریکہ سے بھی اس کا مطالبہ اور اس کی ڈیمانڈ کی گئی. ہم آج پاکستان کمیونٹی اس بات کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ شامل ہوئے کہ ہاں جو فارنر ہیں جو جنگی اور مصیبت زدہ ملک سے یہاں آئے ہیں کو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہاں سے نکلے تو سب سے پہلے آپ نے جنگی وہ فوجے وہ دہشت گردی کرنے والے ملکوں کو تباہ کرنے والے ناٹو کے ان افواج کو وہاں سے نکالے, اور اس کے بعد آپ کا یہ حق ہے پھر آپ کا کیسے مسلسل جاری ہے, اور اتنے سخت ترین کرفیو کے دوران اتنی ظلم و بربریت کے دوران اور انڈیا کی مودی کی دہشت گردی کے باوجود میں حقیقت بڑے فخر سے بڑا اپنا سینہ چڑھا کر کے سر بلند کر کے یہ کہتا ہوں کہ کشمیری حریت پسند ہو جیو ہزار سال جیو, کہ آپ نے دنیا کو بتا دیا کہ ظلم اور جاتی کے سامنے کیسے کھڑے ہوتے ہیں اور ظالم کا غرور کیسے ہوتے ہیں. آپ کو یقین ہے کہ بہت جلد جو ہے اللہ نے چاہا تو کشمیری حریت پسند آزادی کا پائے گی. آج عامر دیکھیں کہ یہاں جیسے کل جو وزیر اعظم عمران ہیں ان نے بڑی شدت سے اسمبلی میں یہ کہا تھا, پیچھے دیکھیں عامر ذرا تھوڑا رکے تھوڑا ادھر, انہوں نے کہا تھا کہ فارنر کو غیر ملکیوں کو جلد از جلد یونان سے نکالنے کے تمام میں گزارش کروں گا ان جماعتوں کے شکریہ کے ساتھ کہ اگر آپ کوئی بھی بینر کوئی بھی بورڈ دیکھیں گے تو اس میں لکھا ہوگا کہ جو ہے بومبے وزیر خارجہ جو ہے اس کو یونان سے باہر پھینکو, اور آنے والے جو حاضرین ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں. تو پھر ایک دفعہ گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی بڑے چبلے ہو جائیں بڑے ہوشیار ہو جائیں, اور دیکھیں دنیا کا ایک قانون ہے تو میں اگلے دن ایک میں سکھ برادری کہا تھا تو اس میں وہ کہہ رہے تھے حق کے لیے لڑنے والے کشمیری جو ہے کھڑے ہو جائے. ہمارے تین دین اسلام میں اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کو کسی صورت کسی شکل میں پسند نہیں کرتا, اور مظلوم کا ساتھی بننا اس کو پسند ہے. سب مل کر مظلوموں کے سے لے کر فلسطین تک ایک ایک کے ساتھی بن جائے, اپنے ملکوں سے مجبور ہو کر بے بس ہو کر جنگوں کے ستائے ہوئے باہر جو نکلتے ہیں مہاجرین ان کو سمندروں میں ڈوبنے نہیں دینا, ان کے لیے آواز بلند کرنے کا, ان کے تحفظ کے لیے آواز
نہیں بڑھائے گی، لیکن کل کے وزیر اعظم چودھری کی کے الفاظ اسمبلی میں کہ میں ہر طرح کا اختیار، ہر طرح کا زور، ہر طرح کا وہ معاملہ استعمال کروں گا کہ فارنر کو یہاں سے نکالا جائے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم یونان ہم فارنر کو نکالنے کے لیے ہر طرح کی آواز بلند کریں گے، تو ہم مظلوموں کو بچانے کے لیے ہر طرح کی آواز کو بلند کریں گے۔ تو یہ معاملات ہیں، اب محتاط ہونا ہے، چکنے ہونا ہے۔ اور میرے بچوں، میرے ساتھیوں، حصہ بنے، وہ کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے نیلے ہیں، دریا ہے، چلنا ہے، اور شاید لاٹھی کیونکہ اس معاملے میں انتہائی تحفظاتی اقدامات کیے گئے ہیں، روڈ بلاک کیے گئے ہیں۔ امر آپ اس بنے ہو جائیں، سائڈ سے ہو کے دیکھیں کہ سارے رستے جو ہیں وہ بند کیے گئے ہیں۔ اس دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، اللہ کے حوالے، چکنے ہو جائیں گے۔ وہاں بھی امر کافی جو ہے معاملہ خراب ہوتا ہے، لاٹھی چارج ہوگا، اس ہوگی، لیکن اس کے باوجود بھی مظلوم کے لیے حق کو، آواز کو بلند کرنا ہے۔ اللہ کے حوالے فی مان لو اللہ کو